السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتے ہیں سب بھائی خیریت سے ہوں گے۔ آپ سب دوستوں کا میزبان طالب حسین چینڈیا۔ ماشاء اللہ یہ آپ دیکھ سکتے ہو کتنی پیاری چیز ہے یہ، اس میں ایک دوندا ہے، یہ والا دوندا ہے اور کھیرا ہے، سوری یہ والا کھیرا ہے، وہ جو مہندی والا وہ دوندا ہے۔ ماشاء اللہ دونوں چیزیں بالکل ایک نمبر اور خوبصورت اور پیاری چیز ہے ماشاء اللہ۔ ہیلو، السلام علیکم جی جناب۔ ہلو، ہاں جی، جی جی آواز کٹی جاتی پی سر تھوڑی۔ ہلو جی جی سر جی بھائی جان جی ہیں نے سر، واٹس اپ سر 0349 11 670 68 670، ہاں جی چھ آٹھ سر، جی ماشاء اللہ بہت ہی پیاری چیز اور ایک نمبر چیز ہے، خوبصورت چیز ہے۔ وہ جو ہے نا وہ دو دانت ہے جو بیٹھ گیا ابھی، یہ جو ہے نا یہ ابھی کھیرا بچہ ماشاء اللہ بہت ہی پیاری چیز ہے۔ ہمارے پاس جو چیز بھی ہوگی انشاءاللہ یاد ہی کرو گے۔ ہمارا موبائل نمبر ہے 0312-606-6899۔ ماشاء اللہ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیا کرو تاکہ ہم جو بھی ویڈیو لگائیں گے سب سے پہلے اپنے آپ کے پاس پہنچے گی۔ ماشاء اللہ یہ دیکھ سکتے ہو آپ کتنی پیاری چیز ہے، ہیوی جانور نے خوبصورت، وہ ماشاء اللہ دوندا ہے، دو دانت ہے جو بیٹھا ہے، یہ ابھی کھیرا بچہ ہے ماشاء اللہ۔ دونوں ہی پیارے جانور ماشاء اللہ، بہت ہی خوبصورت اور اعلیٰ چیز ہے، ایک نمبر چیز ہے ماشاء اللہ۔ جس بھائی نے پہلے فون کرے گا انشاء اللہ اسی کے ساتھ سودا ہو جائے گا اللہ کے حکم سے۔ ہمارا واٹس اپ نمبر ہے 0349-11-670-68۔ ماشاء اللہ بہت ہی پیاری چیز ہے، ہیوی چیز، ہیوی جانور ہے ماشاء اللہ، دل خوش ہو جائے گا ماشاء اللہ۔ جس بھائی کے نصیب میں ہوگا یہ، اس کی لنچ دیکھ سکتے ہو کتنی پیاری لنچ ہے ماشاء اللہ، کتنا لمبائی ہے اس میں، اور ماشاء اللہ آپ قد بھی خود اندازہ لگا سکتے ہو کتنا بڑا قد ہے اس کا ماشاء اللہ۔ یہ بہت پیاری چیز اور خوبصورت چیز ہے ماشاء اللہ۔ ہمارے پاس جانور انشاء اللہ ایک پہ ایک نمبر جانور ہوتے ہیں ماشاء اللہ، جو بھی جانور آپ دیکھو گے ہمارے پاس خوبصورت جانور ہوگا ماشاء اللہ، بہت ہی پیاری چیز اور ایک نمبر چیز، خوبصورت چیز ہوتی ہے ماشاء اللہ۔ اس کی لمبائی دیکھو، اس کی وجود دیکھو ماشاء اللہ، یہ ابھی کھیرا بچہ ہے۔ جس بھائی نے بھی پہلے فون کرنا ہے اسے ملے گا ماشاء اللہ۔ جانور ہمارے خوبصورت ہوتے ہیں، ایک نمبر چیز ہے۔